हेलो वीवर्स, अस्सलाम वालेकुम। हैदर निस्वान चैनल में आपका इस्तकबाल है। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि आप बखैर होंगे और सेहतमंद होंगे। आइए आज की वीडियो में हम देखते हैं कि बातचीत से लोगों को कैसे मुतासिर किया जाए। आप जानते हैं दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं। एक वो लोग जब वो महफिल में आते हैं और उनको जाकर ये बताना पड़ता है कि देखिए मैं आ गया हूँ, जबकि दूसरे वो लोग होते हैं जब वो महफिल में जाते हैं तो लोग उन्हें देखते हैं और कहते हैं कि देखिए वो आ गया है। देखिए दोनों में कितना फ़र्क है। ऐसा क्यों है? दुनिया में जितने भी हुनर पाए जाते हैं ना, इनमें सबसे अहम हुनर होता है बातचीत का हुनर। आपको ये देखकर हैरानी होती होगी कि कम तालीम याफ्ता और कम हुनर रखने वाले बाज़ अफराद ज़िंदगी में कामयाबी की सीढ़ियाँ तय करते हैं, वो रिकॉर्ड कायम करते हैं जो तालीम याफ्ता और ज़हीन लोग नहीं कर पाते। क्या वजह है इनकी कामयाबी का? क्या राज होता है? कैसे वो कामयाब हो गए और उन लोगों को पीछे छोड़ दिया जो काफ़ी तालीम याफ्ता थे और इंटेलिजेंट माने जाते थे? तो मुशाहिदे में ये आया है कि उन लोगों में बातचीत का हुनर बदर्जे उत्तम था। उनमें लोगों को दिलों को जीतने का हुनर होता था। वो जानते थे कि किससे कैसे बात की जाए। ये हुनर सीखकर व्यूअर्स आप भी अपनी ज़िंदगी में कामयाब हो सकते हैं। बाज़ लोग तो अपने बॉडी लैंग्वेज से ही बहुत कुछ कह जाते हैं। उनकी आँखों के हरकत और फेस एक्सप्रेशन से वो सब कुछ कह देते हैं जो वो कहना चाहते हैं। आज अगर आप कामयाब होना चाहते हैं तो कम्युनिकेशन स्किल को बेहतर बनाना होगा। आइए आपको लेकर चलते हैं कि लोगों से किस तरह बातचीत करें। जब आप पहली बार किसी से मिलते हैं तो आपका पहला इम्प्रेशन बहुत अच्छा होना चाहिए। कहते हैं ना कि फर्स्ट इम्प्रेशन इज़ द लास्ट इम्प्रेशन। तो हमारा पहला इम्प्रेशन लोगों पर बहुत ही अच्छा पड़ना चाहिए। जब हम किसी से पहली बार मिलते हैं तो बहुत ही अच्छे तरीके से मिले, लेकिन अक्सर लोग क्या करते हैं कि पहली ही मुलाकात में जस्ट फॉर्मली हालो हाय करने लग जाते हैं। अगर हम पहली मुलाकात में ऐसा मिले जैसा कि अपने पुराने दोस्त से मिल रहे हों, जैसा कि वो काफ़ी अरसे से आपसे बिछड़ चुका हो और एक लंबे अरसे के बाद आपसे दोबारा मुलाकात कर रहा हो, ऐसा मिलने से आप दोनों के दरमियान में गर्मजोशी आएगी और आप दोनों बहुत जल्द करीब आ जाएंगे। जिस तरह आपकी पहली झलक आपके सामने वाले शख्स को मुतासिर करती है, उसी तरह आपके इब्तदाई कलमात भी सामने वाले शख्स को मुतासिर करते हैं। जब आप आगे वाले शख्स पर अच्छा इम्प्रेशन छोड़ते हैं तो इसके साथ कनेक्शन बनाने में आपको बहुत आसानी होगी। आप बहुत जल्द उसके साथ एक स्ट्रॉन्ग कनेक्टिविटी बना पाएंगे। आप जब किसी से मिलें तो उस शख्स के साथ निहायत गर्मजोशी से मिलें। जब आप हाथ मिलाएं तो पहली बार तो जब आप मुलाकात करें तो सबसे पहले उनसे गर्मजोशी से हाथ मिलाएं और अपना नाम बताएं और आपके बारे में कुछ तफसील भी बताएं। तो बदले में सामने वाला शख्स भी अपना नाम बताएगा और उसके बारे में दीगर तफसीलात भी बताएगा। एक बात और ज़हन नशीन कर लिए कि जब वो बंदा आपको अपना नाम बता दे तो उसका नाम आप जहन नशीन करिए। आप बातचीत के दौरान बार बार उस बंदे का नाम दोहराते जाइए। इससे सामने वाले बंदे को बहुत ही खुशी होगी। और दूसरा नुक्ता यह है कि आपकी मुस्कुराहट बहुत ज़्यादा असरअंदाज होती है किसी भी रिश्ते पर। यूँ तो मुस्कुराहट दो तरह की होती है। एक वो मुस्कुराहट होती है जो खुशी के इजहार के लिए की जाती है और दूसरी वो मुस्कुराहट होती है जो मजाक उड़ाने के लिए की जाती है। लिहाजा आपके चेहरे से आपकी मुस्कुराहट का इजहार होना चाहिए। जब आप खुशगवार मुस्कुराहट वाले चेहरे से किसी से मिलते हैं तो सामने वाले को आपकी खुशी का अंदाज़ा होगा कि आप कितने खुश अखलाक हैं और आप उनसे मिलकर आपको बहुत ही खुशी हुई है। ये जानकर सामने वाला शख्स को भी आपसे मिलने में खुशी महसूस होगी और वह खुशी से आपकी जानिब खींचा चलाएगा। एक तीसरा नुक्ता यह है कि लोग आपके ड्रेसिंग सेंस और अपीयरेंस के अलावा
آپ کے باڈی لینگویج کو بھی دیکھ کر بہت ہی متاثر ہوتے ہیں. آپ کی باڈی لینگویج کمیونیکیشن میں نہایت ہی اہم رول ادا کرتی ہے. آپ کے احساسات اور اپیئرنس کے علاوہ جب باڈی لینگویج پر آپ دھیان دیں گے تو بہت اچھے کمیونیکیشن اسکلز آپ ڈیولپ کر پائیں گے. آپ کی باڈی لینگویج بہت ہی ایکسٹینڈڈ اور جینٹل ہونا چاہیے. جب ہم کسی سے بات کریں تو اپنی آنکھوں کا مناسب اور بخوبی استعمال کریں. جب ہم کسی شخص سے بات کر رہے ہوں تو ہم اپنی نگاہیں اس کے چہرے پر جمائے رکھیں. جب تک کہ وہ بات کرتا ہے ہم اپنی نگاہیں اس شخص سامنے والے شخص کے چہرے پر جمائے رکھنے چاہیے، جس سے وہ محسوس کرے گا کہ آپ اس کی باتوں میں دلچسپی لے رہے ہیں، اور اس طرح دونوں کے درمیان ایک مثبت احساس جنم لینے لگتا ہے. بات کرتے وقت آگے والے شخص کے نظر سے نظر ملا کر بات کریں. جب ہم کسی سے نظر ملا کر بات کرتے ہیں تو ہماری بات کا کافی اثر ہوتا ہے. جب ہم بات کریں تو آپ کے ہاتھ کے موومنٹ بھی بہت ہی جینٹل ہونا چاہیے. ایک اور نقطہ یہ ہے کہ بات کرتے وقت ہمیں کس طرح کھڑے رہنا چاہیے، یہ بھی اہم ہے. ہمیں بالکل بھی سیدھا کھڑے ہونا چاہیے اور اپنے سر کو سیدھا رکھنا چاہیے اور اعتماد کے ساتھ بات کرنا چاہیے، جو آپ کی شخصیت کو پرکشش بنا دے گا. ایک اور نقطہ یہ ہے کہ دیکھیے کہ ان میں اور آپ میں کیا کامن چیزیں ہیں، کیا ایسی کامن باتیں ہیں جو آپ دوسرے کو ایک پلیٹ فارم پر زیادہ عرصے تک لا کر بنائے رکھ سکتی ہے. اس بات کی نوٹس کریں کہ ان میں کیا خوبیاں ہیں اور ان خوبیوں کو نوٹس کر کے اس کے بارے میں انہیں کمپلیمنٹ دیں، جس سے کہ انہیں اچھا محسوس ہوگا اور آپ دونوں کے درمیان کنیکشن بھی بڑھے گا. اس کے علاوہ آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ ان کے اندر کے بچے کو جاننے کی کوشش کریں. ان سے پوچھئے کہ ان کا بچپنا کیسا گزرا تھا، ان کے بچپن کے وہ واقعات جو انہیں بہت ہی خوشگوار لگے، بچپن کے ان کی خوشیوں کے بارے میں بات چیت کیجیے اور ان کی بات چیت میں آپ حصہ لیجیے. اس طرح کرنے سے آپ کی ملاقات انتہائی خوشگوار ہوگی اور آپ کی کمپنی کو وہ بندہ انجوائے کر پائے گا. جب بندہ آپ کی کمپنی انجوائے کر پائے گا تو وہ بار بار آپ سے ملنے کا خواہاں ہوگا. ایک اور پوائنٹ یہ ہے کہ آپ کمیونیکیشن اسکل میں سب سے اہم پوائنٹ یہ بھی ہے کہ ہم بولنا چاہتے ہیں، سننا نہیں چاہتے. لیکن کمیونیکیشن اسکلز کا اہم نقطہ یہ ہے کہ جو جتنا اچھا سن سکتا ہے وہ اتنا اچھا ایک بہترین بات چیت کرنے والا کہلائے گا. تو لہٰذا ہم سامنے والے کی بات کو نہایت ہی غور سے سنیں اور سنتے ہوئے ان کو یہ احساس دلائیں کہ ہم ان کی بات کو سمجھ بھی رہے ہیں. اور ہم کیا کرتے ہیں، ایسا کرنے کے بجائے ہم اپنی ہی بات بولنے لگ جاتے ہیں. ہم سننے کے بجائے خود ہی سنانا چاہتے ہیں، خود ہی بولنا چاہتے ہیں، خواہ سامنے والا آپ کی بات سننے میں انٹرسٹڈ ہو یا نہ ہو، لیکن آپ بتاتے چلے جائیں گے. اور اس طرح کرنے سے آپ دونوں کے درمیان کا کنیکشن اسٹرانگ نہیں ہو پائے گا. لہذا ہمیں ضروری یہ ہے کہ ہم بات چیت میں سننے کو اہم مقام دیں. اس کے علاوہ بات چیت میں آپ کا ٹون جو ہوگا، آپ جس انداز میں بات چیت کریں گے، آپ کا ٹون یعنی آپ کے آواز کے اتار چڑھاؤ بھی بات چیت پر اثر انداز ہوتے ہیں. سامنے والا آپ کے ٹون کو دیکھ کر ہی آپ کے ساتھ جڑنے میں انٹرسٹڈ ہوگا. بہت سارے پارٹنرشپ میں لوگوں نے دیکھا ہے کہ پارٹنرشپ اس لیے ٹوٹ جاتی ہیں کہ لوگوں کا بات کرنے کا انداز یعنی ٹون آف وائس نہایت ہی خراب ہوتا ہے. ایسے لوگوں کے درمیان پارٹنرشپ زیادہ دن تک نہیں چل پاتی. اور زیادہ تر جب طلاق ہوتی ہے، رشتے ٹوٹتے ہیں، تو اس کا بھی ایک کارن ٹون آف وائس ہی ہوتا ہے. اس طرح ہمیں اپنے آواز پر بھی کافی اتار چڑھاؤ جو ہوتے ہیں آواز کے، اس پر بھی نہایت ہی احتیاط برتنی چاہیے. اگر آپ کسی کے من کو ان تمام چیزوں کو کرنے کے بعد اگر آپ کسی کے من کو جیت پاتے ہیں، اگر آپ کسی کے من کو جیت لیں تو پھر ان کے بھروسے کو قائم رکھنا بھی بے حد ضروری ہوتا ہے. کیونکہ لانگ لاسٹنگ اگر ایک رشتہ اگر زیادہ دن تک چلے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ ایک بھروسے مند دوست ثابت ہوں. تو یہ تھی ویورز چند ضروری باتیں جو کمیونیکیشن اسکلز کے لیے ضروری مانی جاتی ہیں. ویورز آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا ضرور بتائیے. شکریہ.